हजरत मौलाना मोहम्मद उस्मान साहब लुधियानी से गुजारिश करूंगा कि आप तशरीफ लाए और सामीन को महसूस फरमाए। بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ تعالیٰ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان اور نہایت ہی رحم کرنے والا ہے۔ تمام حضرات سورہ فاتحہ اور درود پاک پڑھ لیں۔ پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین۔ پڑھیے سورہ فاتحہ پڑھیے، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد ایاک نعبد ایاک نعبد وایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ درود پاک پڑھیے، اللہم صلی علی محمد وعلی علی محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی علی ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی علی محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی علی ابراہیم انک حمید مجید۔ مکہ مکرمہ کے ایک چوراہے پر سیدنا یاسر بن عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ابو جہل نے باندھ رکھا ہے، ابو لہب بھی ہے، عبداللہ بن جدان بھی ہے، اور یاسر کو مار رہے ہیں۔ کیوں مار رہے ہیں؟ کہ کیونکہ تم نے کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ لیا۔ تو اتنی دیر میں وہاں سے امیہ گزرا ہے، امیہ حضرت بلال کا مالک ہے، بلال ان کے غلام ہیں، اور جب امیہ گزرا نا، ابو جہل نے دیکھا کہ یہ تو سردار مکہ ہے، ہمارا معاون ہے، اس نے امیہ سے کہا یہ جو تمہارا غلام ہے نا بلال، اس کو بولو یاسر بن عمار کی کھال ادھیڑے، ہم مارتے مارتے تھک گئے ہیں۔ اب مکے والوں کو نہیں پتا کہ بلال مسلمان ہیں، عمار بن یاسر کو پتا ہے جس کو کھمبے سے باندھا ہوا ہے۔ عمار بن یاسر فرماتے ہیں کہ میرے دل نے کہا کہ بلال تجھے مارے گا نہیں، اور بلال کو امیہ نے کہا امیہ بلال اس کو مارو یاسر بن عمار کو۔ تو سیدنا بلال جب درہ اٹھانے کے لیے جھکے تو حضرت عمار بن یاسر نے آہستہ سے کہا بلال میرے دو چار درے مار دیں تاکہ مکے والے آپ پر نہ دشمن ہو جائیں، آپ کا راز نہ فاش ہو جائے۔ امام بخاری نے لکھا ہے، تمام مورخین نے اس واقعے کو بڑی تفصیل سے بیان کیا ہے، فرماتے ہیں کہ عمار بن یاسر جب بندے ہوئے تھے، بلال نے جب درہ اٹھایا زمین سے، اٹھا کے تیز تیز درہ گھمانے لگے سیدنا بلال رضی اللہ تعالی عنہ، اور درہ گھماتے گھماتے ایک نظر یاسر کی طرف دیکھا، اور پھر وہ درہ ابو جہل کے، ابو لہب کے، امیہ کے منہ پر مارا۔ فرمایا تم کیا سمجھتے ہو کہ یاسر اکیلا ہے، میں بلال اپنے بھائی کے ساتھ ہوں۔ مکے والوں کو نہیں پتا تھا کہ کیا معاملہ ہے۔ اب جب بلال نے اعلان توحید کیا ہے نا، بلال نے معنی بدلے ہیں دنیا میں بہادری کے۔ لوگ کسی کی بیٹی کو چھیڑنا بہادری سمجھتے تھے، لوگ کسی کی زمین پر قبضہ کرنا بہادری سمجھتے تھے، لوگ کسی سے زیادتی کرنا بہادری سمجھتے تھے۔ بلال نے 1450 سال پہلے امیہ کا سر بازار ساتھ دے کر کہا کہ ہندوستانی مسلمانوں، بہادری یہ نہیں ہے کہ کسی کی ماں بہن پر غلط نگاہ ڈال دی جائے، بہادری یہ ہے جب ارباب حکومت ہمارے خلاف ہو، جب وقت اور حالات ہمارے خلاف ہو، ایسے بدترین حالات میں جو بندہ اپنے عقیدے پر قائم رہے وہی بہادر ہوتا ہے۔ ہمارے یہاں تو کیونکہ دلی میں بہت سے سرکاری مولوی رہتے ہیں، تو جو سرکار آ جائے اسی کے ہو جاتے ہیں، تو وہ بہادر نہیں ہیں،
یہ وہ بدترین لوگ ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ان کی چمچہ گیری سے یا ان کی سازشوں سے اسلام کمزور پڑ جائے گا اور دشمن طاقتور ہو جائے گا۔ سیدنا بلال نے جو بات امیہ کو کہی، آج بلال کا ایک ایک وارث پوری دنیا میں کفر کی آنکھوں میں آ کے ڈال کے کہتا ہے حالات بدترین ہوتے ہیں ہو جائیں، ہم کل بھی کہتے تھے آج بھی کہتے ہیں کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ۔ حضرت مولانا مفتی رئیس صاحب میرے بڑے بھائی ہیں، ان کا اچانک حکم ہو جاتا ہے کئی بار کی پہنچ جاؤ دہرادون۔ جلسے تو اپنی دستور کے لحاظ سے ختم ہو گئے پانچ دن پہلے، بھائی صاحب کا حکم ہو گیا تو کیونکہ الیکشن کا دور چل رہا ہے، پھر بیچ میں سے بھاگتے بھاگتے آ گئے۔ تو راستے میں میں سوچ رہا تھا کہ جو سیدنا بلال نے بات کہی، ایک اور پہلے وہ آپ کو دو واقعات سنا دوں، کیونکہ ہمارے پاس جھوٹی حدیثیں آج کل گڑی ہوئی بہت ہیں، بہت لوگوں کے پاس۔ میں کئی بڑے بڑے علماء حضرات کو بھی کہہ کے آیا ہوں کہ دو چار جو فیمس حدیثیں بنا دی گئیں جن کا پیارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی واسطہ نہیں، لینا نہیں دینا نہیں، کفر کی سازشوں کے تحت جو اسلام میں چیزیں داخل ہو گئیں، جب تک ان کو بے نقاب نہیں کیا جائے گا مسلمانوں میں جو زنگ لگ گیا وہ دھلے گا نہیں۔ لیکن پہلے سیدنا بلال کی بات سنیں۔ بلال نا جب پتہ لگ گیا لوگوں کو مسلمان ہو گئے ہیں اور لوگ مارتے بھی ہیں، پتھر بھی مارتے ہیں، اب بلال بھی مستی میں ہیں عشق رسول پاک کی، جب گلی کی نکڑ سے گزرتے ہیں زور زور سے کہتا جاتا ہے اللہ واحد اللہ واحد اللہ واحد۔ اگر کبھی ابو جہل، امیہ، عبداللہ بن جدان جیسا کوئی بدترین اسلام کا دشمن دیکھتا ہے، بلال اور زور سے کہتا ہے اشہد ان محمد عبدہ ورسولہ۔ اب پھر جب یہ کہتا ہے تو اس کو مارتے ہیں۔ تو سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو مسلمانوں کی آن بان شان ہیں، ایک دن بلال کو کہا، یار بلال تو یہ جو زور زور سے اللہ اور اس کے رسول کے نعرے لگاتا ہے یہ تجھے مارتے ہیں، کبھی آہستہ دل میں لگا لیا کر، اللہ کی طرف سے اجازت ہے۔ فرمایا اے ابو بکر، جب تک عشق رسول پاک میں تشدد نہ برداشت کر لوں مزہ آتا ہی نہیں ہے۔ تو بلال نا ایک دن مار کھا کے گھر پہنچے، روز کا معمول تھا، تو ایک دن گھر پہنچے تو ماں آگے کھڑی ہے دروازے میں، کہنے لگی بلال بیٹا ایسا نہ کریں کہ ہم مکہ چھوڑ کے کہیں اور چلے جہاں تمہیں کوئی اللہ اکبر کہنے پہ مارے نہ۔ بلال ہم لوگ مکہ چھوڑ دیں۔ اور وہ بلال کون ہے؟ بلال تو محمد رسول اللہ کا تربیت یافتہ ہے، اپنی ماں کی زبان سے فوراً سمجھ گیا کہ میری ماں نہیں بول رہی، کوئی اور بول رہا ہے۔ اپنی ماں کو دونوں کندھوں سے محبت سے پکڑا، کہنے لگا امی جی سچ سچ بتاؤ، یہ بات آپ کو سمجھائی کس نے؟ آپ کو کہا کس نے کہ ہم ہجرت کر جائیں؟ تو سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ماں نے جواب دیا اپنے بیٹے کے، قدم قدم پہ ساتھ رہی وہ ماں، جواب دیا اپنے بیٹے کو کہ میرے بیٹے آج جو مکے کا بڑا سردار ہے نا ابو جہل، اور جو ابو لہب ہے، اور یہ عبداللہ بن جدان جو ہے، اور یہ امیہ جو تمہارا سابقہ مالک رہ چکا، کہنے لگی یہ اور ان کے کئی اور ساتھی آج ہمارے گھر آئے تھے، انہوں نے آ کے مجھ سے درخواست کی ہے کہ اماں یہ تیرا بیٹا تو سرے بازار اپنے اللہ کی توحید کا اعلان کرتا ہے، یہ جب بولتا ہے نا لوگوں کے دل ہلتے ہیں، یہ جب اعلان توحید کرتا ہے ہمارے نوجوان اس کی طرف کھچتے چلے جاتے ہیں، یہ جب اللہ رسول کی باتیں بتاتا ہے نا ہمارے دلوں پر خوف طاری ہوتا ہے، ہم تنگ آ گئے اس کو مار مار کے، خدا کا واسطہ ہے تو اس کو لے کے یہاں سے کہیں اور چلی جا۔ اب جب بلال نے یہ بات سنی نا جھوم اٹھے خوشی سے، کہنا اما جی اللہ کی قسم آج ہم کامیاب ہو گئے، یہ دشمن جو ہمیں کبھی انسان
گھٹنے ٹیک دیے ہیں. مجھے تو کوئی صاحب کہتے نا کہ تین طلاق طلاق پر قانون بن گیا, مجھے بلال یاد آ جاتے. 126 کروڑ کے ملک میں جب ہمیں یاد کیا گیا پارلیمنٹ میں سب سے پہلے, تو اس کا مطلب اللہ نے ہمارے وجود کو تسلیم کروایا کہ ہم بحیثیت مسلمان اس ملک کے اندر رہ رہے ہیں. یہ اللہ کا ہم پہ فضل ہے. یہ الیکشن چل رہا ہے, الیکشن کے نسبت سے یہ بات کہتا چلوں, لوگ سوچتے ہیں کس کو چن لیں, ووٹ کس کو ڈال دیں. میں مانتا ہوں آپ کی مرضی ہے, لیکن کبھی اسلام کو بھی دیکھیں کہ ووٹ ڈالنی کس کو ہے. سیدنا ابو بکر صدیق جس دن مسلمانوں کے خلیفہ بنتے ہیں, اپنی ساری جائیداد سارا مال اللہ کے راستے میں دے دیتے ہیں, تو ایک شخص اٹھتا ہے اپنے گھر سے, ان کا نام امیر المومنین عمر ابن خطاب ہے, ان کے ساتھ سیدنا عثمان ہے, علی مرتضیٰ, عبد الرحمن بن عوف, یہ چار آدمی ابو بکر کے گھر جاتے ہیں اور کہتے ہیں یا امیر المومنین آپ مسلمانوں کے خلیفہ بن گئے, آپ نے تمام کاروبار اب چھوڑ دیے, ساری جائیداد اللہ کے رستے میں دے دی, لیکن یہ گھر میں بچے کیا کھائیں گے, یہ گھر کا گزارا کیسے ہوگا؟ آپ ایسا کریں کہ بیت المال میں سے اپنی کچھ تنخواہ لگا لیں. قربان جاؤں ابو بکر پر. ابو بکر سب سے بڑے مسلمان ہیں. کیا بھائی؟ صحابہ میں سب سے بڑے ابو بکر ہیں, امت میں سب سے بڑے ابو بکر ہیں. محمد الرسول اللہ کے بعد امت محمدیہ میں اگر کس کو سب سے بڑا درجہ عطا کیا گیا تو اللہ نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا کیا ہے. تو ابو بکر کو جب کہا کہ کچھ تنخواہ لگا لیجئے تو فوراً جواب دیا, کہنے لگے عمر ایسا کر دو کہ جتنی ایک مزدور کو یومیہ مزدوری دیتے ہو, شام کو جو دہاڑی دیتے ہو نا مزدور کو, میری اتنی مزدوری لگا دو, میں اس میں اپنا گزارا کر لوں گا. آہا ہا کیا بات ہے. عثمان بولے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جانتے ہیں نا کہ ابو بکر تو شہزادہ ہے, اور ابو بکر مسلمان ہونے کے وقت رسول اللہ کے دوست نہیں بنے. اٹھائیے امام بخاری کی نگاہوں سے ابو بکر کو دیکھیے, ابھی رسول اللہ نے نبوت کا اعلان نہیں کیا, ابو بکر اس محلے میں رہتے جہاں رسول کریم کا گھر ہے, جہاں خدیجۃ الکبریٰ کا گھر ہے. ابو بکر نے 15 سال کی عمر میں رسول اللہ سے دوستی گاٹی تھی اور پھر ساری زندگی رسول اللہ کے نام کے اوپر لگا دی انہوں نے. ابو بکر نے کہا, پھر کہنے لگے عمر ایسا کرتے ہیں کہ ایک مزدور کو جتنی ایک دن کی مزدوری دی جاتی ہے اتنا میرا یومیہ لگا دو. عثمان جانتے ہیں کہ ابو بکر تو شہزادے ہیں, انہوں نے تو ساری زندگی بہت دولت دیکھی. عثمان بولے یا امیر المومنین آپ تو جانتے ہیں کہ ایک دن کی مزدوری میں مزدور اپنے گھر والوں کا پیٹ نہیں پال سکتا. اس ملک میں بھی آج انہوں نے کہا کہ امیر المومنین آپ کو پتا ہے کہ ایک دن کی مزدوری میں مزدور مہینے بعد نئے کپڑے خریدنے کی سوچ نہیں سکتا. ایک دن کی مزدوری میں مزدور کو اتنے پیسے نہیں ملتے کہ وہ اپنے بچوں کے لیے دوائی خرید لے. ایک دن کی مزدوری اتنی دولت نہیں اکٹھی کرتی کہ وہ ایک کچا گھر ڈال لے. کہنے لگا یا امیر المومنین یہ تو بہت کم ہے. سنیے تو پھر خلیفہ نے کیا قانون بنایا اپنا سب سے پہلا, کیا کام کیا ابو بکر صدیق نے. فرمایا اچھا عمر فاروق, عثمان, علی مرتضیٰ, عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ اجمعین, کہ اچھا ایک دن کی یومیہ مزدوری سے ہمارا گزارا نہیں ہو سکتا, آپ کے مطابق کم ہے, تو پھر ہم ایسا کرتے ہیں پورے ملک میں جتنے مزدور ہیں ان کی مزدوری اتنی بڑھا دو خرچہ چلے اور اس رقم میں ابو بکر کے گھر کا بھی خرچہ چل جائے. اس کو کہتے ہیں کسی کو اپنا چننا ہے ممبر پارلیمنٹ, تو ایسا بندہ چنا جاتا ہے جو پہلے یہ دیکھتا ہے کہ مزدور جو لقمہ کھاتا ہے کیا وہ لقمہ اس قابل ہے کہ میں اپنے حلق سے اس کو نیچے اتاروں تو وہ اتر جائے.
سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس دن خلیفہ بنتے ہیں ایک بازار میں سے گزرتے گھر کا دروازہ کھلا اندر ایک بوڑھی عورت پریشان حال بیٹھی اجازت لیتے ہیں کہ اما جی اندر آ جاؤ اما جی غصے میں کہتی کوئی اجازت نہیں اندر آنے کی عمر سمجھ جاتے ہیں کہ معاملہ خراب ہے پھر اس کی منت کرتے ہیں اما جی آ جاؤ اما جی کہتی ہے اچھا ہاں بتا کیا بات ہے اما جی کو نہیں پتا کہ یہ مسلمانوں کا خلیفہ ہے یا امیر المومنین عمر ابن خطاب ہے کچھ نہیں پتا ابھی اندر جاتے ہیں پوچھتے ہیں اما جی کیا بات ہے تو فرماتے ہیں اما کہتی کہ میں تو 5 دن سے فاقے سے ہوں اور مجھے بڑا غصہ ہے فرماتے ہیں کس پہ غصہ ہے ہیں کہ مسلمانوں کے خلیفہ عمر بن خطاب پہ بڑی ناراض ہوں اس کو پتا نہیں کہ میں 5 دن سے بھوکی ہوں گھر میں ہے ہی کچھ نہیں مجھ پہ قرضہ چڑھ گیا قربان جاؤں نہ اس وقت واٹس اپ ہے نہ اس وقت چینل ہے نہ کوئی نیوز کا ذریعہ ہے حضرت عمر فاروق بولے اما جی عمر کو کیا پتا کہ آپ کس حال میں ہیں آپ خبر پہنچا دیتی فرمایا اچھا اس کو پتا نہیں کہ میں کس حال میں ہوں اگر وہ ہماری خبر گیری نہیں کر سکتا حکومت کیوں کرتا ہے پھر حکومت چھوڑ دو یہ اسلام کا دستور ہے سیدنا عمر فاروق کا جو اگلی بات اس بڑی عورت نے کہی ہے امیر المومنین رونے لگے فرمانے لگی ہے نوجوان میری بات سن کوئی بات نہیں یہ عمر آج مجھے نہیں نہ دیکھتا میرا جب انتقال ہوگا میں رسول اللہ کے پاس جا کے شکایت کروں گی عمر فاروق زارو قطار رونے لگے گھر گئے کھانے پینے کا سامان لائے اشرفیاں لائے سب کچھ اس کو دے دیا کھانا پکا رہے ہیں ایران کے بادشاہ کے امبیسڈر آئے ہوئے ہیں وہ مسجد نبوی میں بیٹھے ہیں مسلمانوں کے بادشاہ سے مل رہے ہیں کیسرا کسرا کے سفیر آئے ہوئے ہیں وہ مسجد نبوی میں بیٹھے وہ مسلمانوں کا بادشاہ کہاں ہے علی مرتضیٰ اور عبد الرحمن بن عوف ڈھونڈتے پھر رہے ہیں بھی عمر کہاں گئے عمر کہاں ہے اور عمر یہاں انگیٹھی جلا رہے ہیں لکڑیاں گیلی ہیں اتنا دھواں نکلا داڑھی میں سے بھی دھواں ہی نکل رہا ہے آنکھوں سے پانی جاری ہے اب یہ دونوں ڈھونڈتے ہوئے پہنچے تو عمر فاروق کھانا بنا چکے ہیں اس بوڑھی عورت کے سامنے کھانا رکھا ہوا ہے وہ کھا رہی ہے اور منت کر رہے ہیں اما جی تم اللہ کے واسطے امیر المومنین کو معاف کر دو بوڑھی اما راضی ہو گئی کہنے راضی ہو گئی بوڑھی اما کہ تو اللہ کے واسطے معاف کر دے اتنی دیر میں جب وہاں علی مرتضیٰ پہنچتے دروازے پر فرماتے السلام علیکم یا امیر المومنین اس بوڑھی عورت کے پیر کے نیچے سے زمین نکل جاتی کہنے اللہ یہ تو عمر فاروق ہے میں تو اتنی دیر سے اس کو ڈانٹ رہی ہوں فرماتے ہیں اما جی اب مکرنا نہیں اب نہ مکرنا مجھے معاف کر دے رکا لکھوایا اور سیدنا علی مرتضیٰ کو فرمایا یہ رکا میرے کفن میں رکھنا کل قیامت کے دن جب اللہ کریم پوچھیں گے اے عمر کیا کر کے آیا میں کہوں گا یا اللہ رسول کریم کی امت کی جب ایک بڑھیا بھی ناراض ہوئی تو عمر فاروق نے اس سے بھی معافی نامہ لکھوایا ہے میں نے اپنی طرف سے کوئی کمی نہیں کی ہے زندگی کے اندر لوگ پوچھتے ہیں کہ حکومت کیسی ہو اقتدار کیسا ہو کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا اسلام نے کہا کہ چننا ان کو چاہیے جو انسانیت کی بات کرتے ہیں سیدنا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس دن بلال کے زخموں پر ملہم رکھی اس وقت سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان نہیں تھے اس وقت اسلام نے جو پیغام دنیا کے نام دیا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دستور دیا ہے ہمیں بھی اس کو سوچنا ہوگا نا کہ یہ ووٹ ہے یہ کوئی زکات تو نہیں ہے نا بھی 100-100 روپے سب کو بانٹ دیے جائیں اور یہ ادا ہو جائے گی یہ اگر اسی طرح 100-100 روپے کی طرح لوگ تقسیم کریں گے تو یہ ادا بھی نہیں ہوگی اور عذاب کے اندر تبدیل ہو جائے گی بدترین حکمران انہی لوگوں کے اوپر قابض ہوتے ہیں جن میں آپس میں اتفاق نہ جن میں اتحاد کی دولت نہ ہو ان پر بدترین لوگ قابض کر دیے جاتے ہیں تاکہ وہ ان کو راہ راست پر لائیں
جس دن تاتاریوں کا لشکر بغداد میں داخل ہوا اور اس نے بے انتہا مسلمانوں کا قتل عام کیا، ایک بزرگ کھڑے ہوئے بخاری کا درس دے رہے تھے، ان کو درس دیتے ہوئے شہزادی نے دیکھا تاتاریوں کی، تو اس نے جا کے ان کو کہا کہ اب کس بات کا درس دیتے ہو، کس بات کا قرآن سناتے ہو، ہم نے تو تمہارے مذہب کو تاتار کر دیا، یہاں پر ہم نے تمہاری سلطنت پہ قبضہ کر لیا۔ فرمایا یہی تو ان کو سکھاتا ہوں، یہی بات تو ان کو سکھا رہا ہوں۔ فرمایا اچھا تم تو کہتے ہو ہر کام اللہ کی مرضی سے ہوتا ہے، فرمایا ہاں میں کہتا ہوں۔ کہتا اس کا مطلب ہم اللہ کی مرضی پہ تمہارے تخت پہ بیٹھ گئے؟ کہتا ہاں بے شک بات یہی ہے، جب ریوڑ بکھر جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس ریوڑ کو جوڑنے کے لیے جنگلی کتے ان کے پیچھے لگا دیتا ہے، جب تک یہ اکٹھے نہیں ہوتے وہ کتے ان کی بوٹیاں نوچتے رہتے ہیں۔ ہم جس مقام پر ہیں آج، پوری دنیا آج اسلام کو دیکھ رہی، پوری دنیا اسلام کو دیکھ رہی ہے، تو عرض میں یہ کر رہا تھا کہ آج پوری دنیا جو اسلام کو دیکھ رہی وہ کیوں دیکھ رہی ہے پتا ہے آپ کو؟ میں اپنے آپ کو کیا سمجھتا ہوں، آپ کو کیا سمجھتا ہوں؟ بہت سارے لوگوں نے بہت بڑی افواہ اڑائی کہ اسلام تلوار کے زور سے پھیلا، تلوار کے زور سے پھیلا، لیکن ہمیں پتہ ہے کہ اسلام نے تلوار بھی جب اٹھائی تو غریب اور مظلوموں کی حفاظت کے لیے اٹھائی، کسی پہ ظلم کرنے کے لیے کبھی نہیں اٹھائی۔ لیکن پھیلا کیسے؟ بہت سارے لوگ جو اگر ہماری طرح کوئی چٹی چمڑی کا ہو گیا وہ کہ جناب میں تو سید ہوں جی، اجی ہم تو فلاں راؤ صاحب ہیں، ہم پٹھان صاحب ہیں، ہم فلاں صاحب ہیں۔ اگر ہم اپنی حقیقت کو پہچان لیں تو ہمیں قدم قدم پہ رسول کریم کے علاوہ دنیا کی کوئی ذات یاد نہیں آ سکتی ہے۔ کون کہتا ہے کہ ہم بڑے عزت دار تھے؟ اگر ہم اپنے آنے والے پرانی تاریخ اٹھاتے ہیں تو ہم اس ملک کے دروڈوں کی اولاد ہیں، اس ملک کے مول نواسی ہیں، وہ کائنات کے وہ لوگ ہیں جن کو لوگوں نے گھروں سے باہر نکال دیا تھا، عبادت گاہوں میں جانے کی اجازت نہیں تھی، محمد الرسول اللہ نے آ کے ہم کو چھاتی سے لگا کے جب اسلام کی دولت دی تو یہ عزتوں کا تاج ہمارے سروں کے اوپر رکھا گیا ہے پوری کائنات میں۔ یہ کبھی آنکھیں کھول کے دیکھا؟ یہ انڈونیشیا میں ابھی جب آیا تو پتہ لگا مولانا ملیشیا ہو کے آئے، یہ انڈونیشیا ملیشیا کروڑوں کی تعداد کے ملک ہیں، کس نے وہاں گولی چلا کے مسلمان کو مسلمان بنا دیا؟ کس نے پورے مالدیپ کو مسلمان کر دیا؟ کون ہے جو چائنیز کو اسلام کی ترغیب دے گیا؟ وہ کون تھا جس نے فرانسیسیوں کے اندر اسلام پیدا کر دیا؟ وہ کون ہے جس نے اٹلی کے انگریزوں کو مسلمان ہونے کی طرف راغب کر دیا؟ وہ کون ہے جس نے اسپین کے کوسائیوں کے اندر اللہ اکبر کی صدائیں بلند کر دی؟ وہ کون ہے جس نے افریقہ کے کالوں کے اندر اسلام کی تڑپ پیدا کر دی؟ پتا لگے گا کہ وہ ذات صرف اور صرف محمد الرسول اللہ کی ذات ہے۔ میرے کریم رسول نے جب ایک اللہ کی وحدانیت کے ساتھ دنیا میں چھوا چھوت کے خاتمے کا اعلان کیا تو ہم جیسے کروڑوں لوگوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کی ہے، ایک دو لوگوں نے نہیں۔ ایک خوبصورت سا واقعہ مجھے اس سلسلے میں یاد آتا ہے کہ ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سیر کر رہے تھے تو ایک بندہ بہت خوبصورت گھوڑا لے کے جا رہا تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا بھائی بیچتے ہو؟ کہنے لگا جی میں بیچنے کے لیے بازار لے کے جا رہا ہوں۔ فرمایا ہمیں پسند آ گیا، خرید لیں گے، کتنی قیمت ہے؟ اس نے قیمت بتا دی، رسول کریم نے کہا تم رک جاؤ میں گھر سے قیمت لے کے آتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے قیمت لے آئے، جب دینے لگے تو بازار میں کوئی اور دلال بھی پہنچ گیا، اس نے انگلی لگا دی کہ اتنے میں مت دو، اور رقم بڑھا دو۔ اب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب پیسے دینے لگے تو کہنے لگا جناب یہ تو اتنے میں نہیں، اور مہنگا بکے گا۔ بحث کرنے لگا کریم رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے تو لوگ اکٹھے ہو گئے، ایک صحابی بھی وہاں مجمع میں موجود تھے تو اس نے کہا عرب کے رواج کے مطابق، کہنے لگا آپ کے پاس کوئی گواہ ہے کہ میرا اور آپ کا معاملہ اتنے میں طے ہوا؟ تو گواہی دیں تو اپنا گھوڑا لے جائیں۔ تو صحابی رسول نے فوراً بلند آواز میں کہا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ رسول کریم نے یہ سودا اتنے میں آپ سے طے کر لیا ہے۔ تو بندہ گھبرا گیا، فوراً پیسے لیے، گھوڑا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا، نکل لیا۔ اب اگلی بات سنانی جو اس قصے کی روح ہے، وہ بندہ چلا گیا، بھیڑ چھٹ گئی تو کریم رسول نے
ان سے پوچھا اپنے صحابی سے، پترا تو نہیں سی ادوں جدوں سودا ہویا، جب سودا ہوا تو نہیں تھا، پھر میری گواہی کیسے دے دی؟ جو بات اس صحابی رسول نے کہی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے، پھر اس کو انعام بھی دیا، فرمانے لگے یا رسول اللہ ہم نے تو اللہ کریم کو نہیں دیکھا، آپ کے کہنے پر جب ہم نے اللہ وحدہ لا شریک کی گواہی دے دی، تو یا رسول اللہ یہ گھوڑا کیا چیز ہے؟ فرمایا یا رسول اللہ آپ کے کہنے پر ہم نے اللہ کی توحید کا اعلان کیا، آپ کے کہنے پر ہم بدر میں پہنچے، آپ کے کہنے پر احد میں پہنچے، یا رسول اللہ آپ کے کہنے پر ہم نے قطرہ خون پانی کی طرح بہا دیا، یا رسول اللہ ہمارا تو ایمان ہے کہ رسول کریم نے اپنی زبان سے جو لفظ ادا کر دیے وہ حرف بحرف سچ ہیں، ان میں ذرہ برابر نعوذ باللہ ملاوٹ ہو ہی نہیں سکتی. فرمایا میری امت کے مرد کی ایک گواہی مانی جاتی، لیکن تو جب گواہی دیا کرے گا اکیلے کی دو مانا جائیں گی. یہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے. آج پوری دنیا میں آپ نے ایک بات نوٹ کی، لوگوں کو نماز پڑھنے سے اعتراض نہیں ہے، مسئلہ نماز کا نہیں ہے، مسئلہ داڑھی ٹوپی کا نہیں ہے. اگر پوری دنیا میں فرانس میں جرمنی میں اگر نعوذ باللہ کارٹون بنایا جاتا تو قرآن شریف کا کارٹون کبھی نہیں بنتا، مسجد کا کارٹون نہیں بنتا، نعوذ باللہ بیت اللہ کا کارٹون کبھی نہیں بنایا جاتا. پوری دنیا کا کفر صرف اور صرف محمد رسول اللہ کے خلاف اس لیے ہے کیونکہ وہ جانتا ہے کہ جب تک رسول کریم کا دامن انہوں نے پکڑ رکھا ہے پوری دنیا کی کوئی طاقت اسلام کو ختم نہیں کر سکتی ہے. کیونکہ اللہ والوں نے کہا، اللہ والوں نے کہا، کیا کہا؟ کہ مسلمان عمل میں کمزور ہو سکتا ہے، مسلمان عمل میں کمزور ہو سکتا ہے، اس کے رسول پاک میں مسلمان کمزور نہیں ہو سکتا. کہیے صلی اللہ علیہ وسلم. عمل میں کمزور ہو سکتا ہے، اس کے رسول پاک میں مسلمان کمزور نہیں ہو سکتا. آج بھی پوری دنیا، آپ فرانس میں چلے جائیں، تھوڑی سی مساجد تھی، آج 1000 مساجد ہیں. پوری دنیا کا مسلمان جو ہے وہ اس بات پر آمادہ ہے، اس بات پر متفق ہے. یہ تو ہم کہتے ہیں نا کہ ہم دیوبندی ہیں، ہم بریلوی ہیں، ہم انصاری ہیں، ہم پٹھان ہیں، ہم قریشی ہیں، ہم راؤ صاحب ہیں، لیکن پوری دنیا کا کفر ہمیں کہتا ہے کہ یہ محمد رسول اللہ کے امتی ہیں. یہ آپ کہتے ہیں، اور اب بھی پوری دنیا کے کفر کو ایک بات کا احساس ہے. امریکہ کے اندر لاس اینجلس میں ایک کمیونٹی سینٹر بنایا گیا مسلمانوں کے لیے، اور پوری دنیا سے 50 گھر وہاں آباد کیے گئے، ایک ایک گھر ہر ایک ملک میں سے موڈریٹ مسلمانوں کا لیا، اور باقاعدہ اس مشن کو تکمیل دی گئی کہ ایسے مسلمان بناؤ، ایسے مسلمان بناؤ کہ دیکھنے کو مسلمان ہو، چلنے پھرنے کو مسلمان ہو، ان میں مسلمانی کوئی نہ ہو. یہ عید کی نماز پڑھ لیں یا رمضان میں افطاری وغیرہ کر لیں، روزہ نہ رکھیں، مثال کے طور پہ روزے بھی آ رہے ہیں. وہ پنجابی جی کی چٹکلا ہے، آپ کو سناتا چلوں، بیچ میں آ گیا، اور راو صاحب میاں صاحب نہ روزہ نہیں رکھ دے تو جس دن پہلا روزہ سی پہلا تو بیوی نے کرو کوٹھی تو فون کیتا فیکٹری کہ اچھا میں بازار جا رہی ہیں شاپنگ کرنے کے لیے جا رہی ہوں بازار. کہنے لگا اچھا آج تو روزہ نہیں ہے. کہنے لگا روزہ تو ہے آپ تو رکھتے نہیں ہیں. تو میں نے سوچا افطاری کی تو ضرورت نہیں. کہنے لگا اڈا وڈا کافر سمجھے روزہ نہیں رکھے تو افطاری بھی نہ کرا. افطاری تو کرنی ہے نا کہ بھائی ایڈا وڈے وڈے کافر تھوڑی بھی روزہ نہیں رکھے تو افطاری بھی نہ کریے. تو خیر انہوں نے پوری دنیا سے
ایک ایک گھر مسلمانوں کا وہاں آباد کیا. یہ جو میں قصہ آپ کو سنا رہا ہوں نا یہ 20ویں صدی کا سنا رہا ہوں, آج کا سنا رہا ہوں. جب دنیا کہتی کہ اسلام کے واقعات پرانے ہو گئے, یہ اس دور کا قصہ سنا رہا ہوں جب جس دور کے لوگوں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ مبارک پر ابھی جا کے سلام نہیں پیش کیا. اس دور کے لوگوں نے ابو بکر کو, عمر کو, عثمان کو, علی مرتضیٰ کو اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا. اس دور کا قصہ سنا رہا ہوں, اور اس قصے کو سن کے سمجھیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام کیا ہے. تو لاس اینجلس میں وہ جو 50 گھر آباد کیے ایف بی آئی نے, انہوں نے فیڈرل ایجنسی نے ایک ڈیوٹی لگائی ایک یہودی کی کہ ان 50 مسلمان گھرانوں کو ایسا آئیڈیل مسلمان بناؤ کہ ہم ان کو پھر پوری دنیا میں پروجیکٹ کریں گے کہ مسلمان ایسا ہونا چاہیے جو نماز نہ بھی پڑھے, اگر وہ جمعے کی پریئر کر لے تو بہت ہے. مسلمان ایسا ہونا چاہیے اگر وہ داڑھی نہ بھی رکھے, صرف نکاح کے ٹائم قبولہ کر لے تو بس بہت ہے. مسلمان ایسا ہونا چاہیے کہ وہ صرف بکرا عید کو 2 بکرے لے آئے, نماز عید کی نہ پڑھے تو ہو جائے. تو انہوں نے محنت شروع کی ان 50 گھروں پر. جب 4-5 سال ہو گئے, یاسر محمد خان نے اس پہ آرٹیکل لکھا یونیسیف کے اندر, اس کی ایک کام تھا کہ یہ بتانا کہ یہ واقعی کیا ویسے مسلمان بن گئے. تو ابھی رپورٹ نہیں گئی تھی تو ایک مسلمان کی شادی تھی, تو اس کمیونٹی سینٹر میں شادی جب رکھی گئی تو اس انگریز نے کہا جو ریسرچ اسکالر تھا, کہنے لگا جب شادی کی تیاری چل رہی تھی یہ ناچ گا رہے تھے تو مؤذن نے اذان دی اللہ اکبر اللہ اکبر. کہنے لگا جب اذان ہوئی تو فوراً ڈیک ویک بند ہو گئے. تو میں بھی کچھ زیادہ حیران نہیں ہوا کیونکہ مسلمانوں میں ایک دستور ہے. مسلمانوں میں کیوں, پوری دنیا کے غیر مسلم بھی. اذان ایک اللہ کا ایسا نام ہے جب کبھی دی جاتی تو بڑے بڑے لوگ جو ہیں وہ خاموش ہو جاتے ہیں. اب کہنے لگا جب خاموش ہو تو گیا تو کوئی بات نہیں تھی, لیکن کہتا جب مؤذن نے اللہ اکبر کہا نا تو ایک 15-16 سال کی مسلمانوں کی لڑکی جو پینٹ شرٹ میں تھی, کہتا میں اچانک اس کو دیکھتا ہوں تو وہ دوڑتی جاتی ہے, دوڑ رہی ہے وہ. تو کہنا جب وہ کیونکہ غیر ارادی طور پر تیز چل رہی تھی تو میں سارے کام چھوڑ کے اسی کو دیکھنے لگ پڑا. اب کہنے لگا ادھر مؤذن اذان دے رہا ہے تو ادھر وہ لڑکی تیز تیز دوڑ رہی ہے. تو وہاں پہنچی جہاں کھانا لگا ہوا ہے, جہاں ڈائننگ ٹیبل لگا ہوا ہے وہاں پہنچی. تو وہاں پہنچ کے اس بچی نے ایک پلیٹ اٹھائی, کھانا کھانے والی بریانی کی خالی پلیٹ, اور اٹھا کے اپنے سر پہ اوندھی رکھ لی ایسے, اور ایک دیوار کے ساتھ لگ کے کھڑی ہو گئی. کہتا میں بہت دیر اس کو دیکھتا رہا, پھر اس نے 2-4 منٹ کے بعد وہ پلیٹ واپس اتاری, پھر وہاں رکھی, پھر آرام سے چلتی واپس آ گئی. تو کہتا یہ عجیب واقعہ تھا, میں دیکھ کے حیران بھی ہوا اور میرے دل نے چاہا جا کے پوچھوں اس بیٹی سے یہ کیا کیا ہے تھی. کہتا جب میں اس مسلمانوں کی بچی کے پاس جاتا ہوں اور اس کو پوچھتا ہوں کہ آپ ابھی وہاں گئیں, وہ پلیٹ آپ نے اپنے سر پہ اوندھی رکھی, پھر کچھ دیر کھڑی رہیں, آپ واپس آ گئیں, مسئلہ کیا ہے؟ تو کہتا اس بیٹی نے جو جواب دیا نا, اس کے جواب پر میں یہ لکھنے کے لیے مجبور ہو گیا ہوں کہ کائنات میں سے اسلام کو ختم نہیں کیا جا سکتا. کہنے لگا جب اس بیٹی نے مجھے یہ کہا نا کہ انکل جی جب اذان ہونے لگی نا, میری ساتھی بچیوں کے پاس روپٹے تھے, انہوں نے روپٹہ سر پر رکھ لیا اور میں تیز تیز اس لیے جا رہی تھی کہ رسول کریم کا نام آنے سے پہلے یہ سر ڈھک جائے تاکہ آقا کے نام کی بے حرمتی نہ ہو. جو قوم جن کی نسلیں رسول کریم کے نام کا اتنا احترام کرتی ہو ان کو کوئی دنیا کی طاقت ختم نہیں کر سکتی ہے, ان کو کوئی دنیا کی طاقت نہیں ختم کر سکتی. یہ اس صدی کا قصہ ہے. وہ صدی تو گزری جو ہمارے لیے مثالی تھی صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگیوں والی, لیکن اس صدی کے واقعات بھی بار بار اس بات کا اعلان کرتے ہیں کہ فرزندان اسلام میں اب بھی وہ جذبہ ہے کہ یہ پوری دنیا کے سامنے اسلام کی تشریح, اسلام کی صداقت اپنے عمل کے ساتھ یہ پیش کر سکتے ہیں. مجھے افسوس ہے کہ ہمارے درمیان کچھ ایسے لوگ ہیں اس ملک میں جنہوں نے ایک ہی کام پکڑ رکھا ہے, صبح سے لے کے شام تک مسلمانوں کو ڈرانا ہے کہ جی یوں کرو گے تو یوں ہو جائے گا,
ایسا کرو گے تو ویسا ہو جائے گا. مثلا عام باتوں میں بھی، عام تقاریر میں بھی، جی مسلمانوں کا بیڑا گرک ہو گیا ہے، جی مسلمانوں کے پلے کچھ نہیں ہے، جی مسلمانوں کے پاس تعلیم نہیں ہے، جی مسلمانوں کی مسجدوں میں یہ نہیں ہے، جی پر ایک مشن چل رہا ہے یہ بھی، اس کو انڈائریکٹ ٹیررزم بولتے. کسی قوم کو ذہنی طور پر اپائچ کرنا، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو محسوس کیا تب مدینہ منورہ کی ریاست میں حسان کو بلایا، فرمایا حسان میرے بیٹے منبر رسول پر کھڑے ہو اور اشعار پڑھو. کیسے اشعار پڑھو؟ فرمایا ایسے اشعار پڑھو کہ فرزندان اسلام میں جذبہ پیدا ہو اور دشمن کے دلوں میں تمہاری دھاک بیٹھ جائے، ایسے اشعار پڑھو. اور ہمارے جو سرکاری مولوی وہ ایسے اشعار پڑھتے ہیں کہ الٹا ان کی قوم جو ہے وہ گھر پہ بیٹھے بیٹھے ہارٹ فیل ہو جائے، اس کا بھی مرنا تو ہے ہی بھائی، وہاں بھی مرنا، یہی بستر پہ مر جائے. میں بتاتا ہوں آپ کیا کیا ہے ہم نے. گزشتہ 70 سال میں جب یہ ملک آزاد ہوا، 70 سال پہلے بحیثیت مسلمان ہم کمزور تھے، بحیثیت ہندوستانی ہماری اقتصادی حالات خراب تھی. اس ملک کے واسی ہونے کے ناطے ہم نے ان 70 سالوں میں محنت کی ہے. کون کہتا ہے کہ ہم اقتصادی طور پر کمزور ہوئے پہلے سے؟ کون کہتا ہے کہ ہم مذہبی طور پر پہلے سے کمزور ہوئے؟ کون کہتا ہے کہ ہم تعلیمی طور پر پہلے سے کمزور ہوئے؟ آپ اپنی تاریخ اٹھائیں، کیا 70 سال پہلے یہ اتنا بڑا ادارہ، یہ اتنا بڑا مدرسہ یہاں موجود تھا؟ کیا آج شہید بابری مسجد کی شہادت کے بعد 1 لاکھ مساجد مسلمانوں نے تعمیر کر کے خوبصورت اس ملک میں تیار کر کے دیے، کیا وہ 50 سال پہلے مساجد موجود تھی؟ آج ایک ایک مسجد میں پہلی کی پہلی پوری کی پوری صف حافظان قرآن کی ہے، کیا ایسا ہمارے پاس پہلے تھا؟ 70 سال پہلے کوئی ہمارے دروازے پہ مانگنے آتا، ہم کہتے اللہ واسطے معاف کر دے، آج دن میں 70 آدمی ہمارے دروازے پہ آتے، ہم 70 کے 70 کو دے کے اس کو دعائیں دیتے ہوئے لوٹاتے، کیا 70 سال پہلے ایسا ممکن تھا؟ پھر کیوں نہیں بتاتے اس قوم کو کہ ہم نے 70 سالوں میں، چاہے ہماری رفتار کم سہی، ہم نے ترقی کی ہے، اس ملک کو آگے بڑھایا ہے. اس 70 سالوں میں چاہے ہماری رفتار کم سہی، ہم نے مساجد تیار کی ہیں. ان 70 سالوں میں چاہے ہماری رفتار کم سہی، ہم نے لوگوں کو دین میں داخل کیا ہے. ان 70 سالوں میں چاہے ہماری رفتار کم سہی، ہم نے عالم تیار کیے ہیں، ہم نے محدث تیار کیے ہیں، ہم نے 70 سالوں میں قوم کو بے شمار ڈاکٹر دیے، ہم نے 70 سالوں میں بڑے بڑے انجینئر بنا کے اس ملک کو دیے ہیں، ہم نے 70 سالوں میں حافظان قرآن ہر ایک مسجد کو امام ہم نے دیا ہے. 70 سالوں میں کون کہتا ہے کہ ہم پیچھے ہٹے؟ ہم رسول اللہ کا نام لے کے 70 سالوں میں آگے بڑھے ہیں. یہ کون بتائے گا ان مسلمانوں کو؟ کیا صرف یہی بتاتے رہیں گے کہ ہم مر گئے جی، لٹ گئے جی، برباد ہو گئے جی؟ کون کہتا ہے کہ اسلام نے ترقی نہیں کی؟ انگلینڈ میں جائیے، گرجا گھروں کو خرید کے مسلمانوں نے مسجدوں کے اندر تبدیل کر دیا. فرانس میں جائیے جہاں 1000 مسلمان تھے، آج 10 لاکھ. اٹلی کے اخبار لکھنے کو مجبور ہیں کہ آنے والی صدی وہاں اسلام کی ہے. چائنا جیسی حکومت کو اگر فکر ہے تو اس بات کی ہے کہ مسلمانوں کی تعداد نہ بڑھ جائے. اب یہ کون قوم کو بتائے گا؟ حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو حکم دیا مولویوں کو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تو سیدنا حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو باقاعدہ بلا کے کہا کہ حسان کھڑے ہو جاؤ اور کھڑے ہو کے بتاؤ، تم بتاؤ ذرا ان کو کہ ہم کون ہیں، تم بتاؤ ذرا اس ابو جہل کو، اس ابو لہب کو جواب کیوں نہیں دیتے، بتا کفار مکہ کو کہ ہم کون ہیں، اللہ نے کیسی شانیں عطا فرمائی ہیں، اور ان مسلمانوں کے دلوں میں جذبہ پیدا کرو تاکہ کفار کے اشعار سن کر ان کے دلوں پر خوف طاری نہ ہو. اب آپ خود اندازہ لگا لیجئے کہ جو مسلمانوں کے دل میں خوف پیدا کرتے ہوں وہ اسلام کے نمائندے ہیں، یا جو محمد رسول اللہ کا عشق پیدا کرتے ہوں وہ اسلام کے نمائندے ہیں.
رمضان المبارک جو ہے وہ بھی ہمارے قریب ہے، اس کی دستک ہو رہی ہے، اور اب ہمارے گھروں پر مسجدوں کے سفیر آئیں گے، مدارس کے سفیر آئیں گے، تو سفیروں کے لحاظ سے ایک واقعہ یاد آ گیا، وقت ہے حضرت ایک دو، تو ایک شخص سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا، ابو بکر کو آ کے کہا یا امیر المومنین میں شام سے آیا ہوں، جس کو آج کل سیریا کہتے ہیں، فرمایا امیر المومنین شام سے آیا ہوں اور میرے کاروبار میں گھاٹا پڑ گیا ہے، پلے میرے ہیں نہیں کچھ، تو حضرت ابو بکر صدیق اس کو اپنے گھر لے گئے، دروازہ تو بڑا عالی شان تھا باہر سے، اپنے دور کے شہزادے تھے، اندر گئے تو کھجور کی چٹائی بچھی ہوئی، اس کو بٹھایا، دو چار کھجوریں کھانے کو رکھی، فرمایا بات تو تیری ٹھیک ہے کہ میں مسلمانوں کا خلیفہ ہوں، میں بھی بہت مالدار ہوا کرتا تھا، پر میرے بھائی آج تین دن سے فاقہ ہے، کھجوریں کھا کے گزارا کر رہا ہوں، تو بھی دو چار کھا لے، تو بڑا مایوس ہونے لگا، فرمایا مایوس نہ ہو، میں تجھے ایک دروازہ بتاتا ہوں، ایک دروازہ بتاتا ہوں، وہاں چلا جا، تیرا کام بن جائے گا، دھیان سے واقعہ سن لیجیے اور دل پہ لکھ کے بھی لے جائیے کے ساتھ، تو کہنے لگا جی بتائیے، فرمانے لگے فلاں محلے میں چلا جا، وہاں سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر ہے، تو وہاں جا کے اپنی ضرورت اپنی بات رکھو جا کے، تو کہنے لگا یا امیر المومنین جا کے میں بتا دوں کہ مجھے ابو بکر نے بھیجا ہے، فرمایا یہ نہ کہنا، یہ نہ کہنا کہ ابو بکر نے بھیجا ہے، جا کے یہ کہنا کہ عثمان میں محمد الرسول اللہ کا غلام ہوں، اور فرمایا اچھا میں یوں کہوں، فرمایا ہاں، اور فرمایا میں اپنی ضرورت کیا کہوں، فرمایا تجھے ضرورت کہنے کی ضرورت نہ پڑے گی، جہاں تیری سوچ ختم ہوتی ہے وہاں سے عثمان کی فیاضی شروع ہوتی ہے، تو وہ بندہ کہتا ہے، راوی لکھنے والے نے یہ واقعہ بڑی خوبصورت لفظوں میں لکھا ہے، کہنے لگا جب وہ شام سے آیا ہوا بندہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کوٹھی پہ پہنچا، تو ابھی آواز دی دروازے سے، کہا السلام علیکم، اندر سے آواز آئی وعلیکم السلام، تو اس کے بعد پھر آواز سنائی دے رہی اس کو، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ایک بیٹے کو ڈانٹ رہے ہیں، کہنے لگے یار تم کو شرم نہیں آتی، تم دودھ میں شہد ملا کے پیتے ہو، دودھ بھی میٹھا ہے شہد بھی میٹھا ہے، اور تم میرے اتنے پیسے برباد کرتے ہو، اگر میٹھا ہی کھانا تھا اکیلا شہد کھا لیتے، شہد نہیں کھانا تھا دودھ پی لیتے، اب تم دو دو چیزیں مکس کر رہے ہو، مطلب فضول خرچی کر رہے ہو، اب یہ جو باہر کھڑا ہے نا، یہ کہتا میں نے دل میں سوچا کہ ابو بکر نے غلط جگہ بھیج دیا، یہ تو گھر میں دودھ اور شہد میں لڑائی ہو رہی، مجھے کیا دیں گے، ان کے گھر میں تو خود ہی مسئلہ ہوا ہوا، مجھے یاد آیا سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک بندہ ایک قبیلے سے چلا، کوئی جاٹ ہوگا، جاٹ قبیلے سے چلا، کس بات پہ، جاٹ کی جٹنی سے لڑائی ہو گئی، کہنے لگا تو تنگ بہت کرتی، میں عمر فاروق کو تیری شکایت لگاؤں گا، اب جب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس مسجد میں پہنچا، ابھی مسلمانوں خلیفہ کہاں ہے، خلیفہ صاحب گھر گئے، تو گھر ہی پہنچ گیا پیچھے ہی، سلام کیا اندر سے عمر حضرت کا وعلیکم سلام، تو ساتھ میں حضرت عمر حضرت کی بیوی کی آواز آئی، لے چل یہاں بھی آ گیا کوئی پیچھے پیچھے تیرے، تیرا کام ہی یہی ہے، تیرا کام ہی یہی پکڑ رکھا ہے 24 گھنٹے مسلمان تیرے پیچھے پیچھے، تیرے پاس تو ٹائم ہی نہیں، 20-25 سنا دی انہوں نے، اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہنستے رہے ہنستے رہے، وہ آواز سن رہا ہے باہر کھڑا ہوا، عمر فاروق ہنس رہے ہیں، تو جب باہر نکلے پوچھا ہاں جی بھائی کیا بات ہے، کہنے لگا جی بس رہنے دو، میں تو اپنے والے کی شکایت لے کے آیا تھا، برو تمہارے والی سے تو کچھ ٹھیک ہے، تمہارے والی سے کچھ ٹھیک ہے، تازہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے اس نوجوان کے کندھے پہ ہاتھ رکھا، فرمایا یہ جو اللہ نے بیویاں عطا کی ہیں نا، یہ گھر میں جب ہم جاتے ہیں یہ ڈانٹتے ہیں، تو اس لیے مسکرا کے سنتا ہوں کہ اللہ نے ہماری عزتیں ان کے پاس محفوظ رکھی ہیں، یہ ہماری محافظ ہیں گھروں کی، ہماری غیر موجودگی میں ہمارے بچوں کو جھیلتی ہیں، ہمارے ماں باپ کو برداشت کرتی ہیں، ہمارے بستر کی حفاظت کرتی ہیں، پھر کیا ہوا دو چار سنا دیتی ہیں، تو
तो चल खैर ये तो बीच में किस्सा आ गया बीवियों का, तो इसलिए मैंने सुना दिया। कई माएँ बहनें बैठी हैं, कुछ भाइयों की भाभियाँ बैठी हैं, तो अगर किसी कोई भाभी हमारी ज़्यादा डांटती हो तो डांटती रहे, कोई ज़रूरत नहीं है कम करने की। भाई मैं मुफ्ती साहब वाली को कह रहा, सबको नहीं कह रहा भाई। तो वो बंदा हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के जब घर पहुंचा तो अंदर वो डांट रहे अपने बेटे को, फरमाया यार तुमने तो फजूल खर्ची लगा रखी, शहद में दूध मिला के पी रहे हो। तो ये बाहर खड़ा हुआ खुद कह रहा अपने आप को कि सैयदना अबू बकर ने यार गलत जगह भेज दिया, यहाँ तो घर में पहले ही पंगा पड़ा हुआ दूध शहद का फजूल खर्ची पे। तो हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब बाहर निकले, बड़े लोगों की बड़ी बातें होती है, बड़े लोग कभी कहते नहीं हम बड़े हैं, बड़े लोगों की गर्दन में सरिया नहीं होता, बड़े लोगों की आंखें झुकी हुई होती। सैयदना उस्मान ने दरवाजा खोला, मुसाफा करते पहली बात ये फरमाई कि अल्लाह वास्ते माफ कर दीजिएगा, मैं बच्चों को कुछ समझा रहा था, आपको मेरा इंतजार करना पड़ा, आपको बड़ी तकलीफ हुई होगी, अल्लाह वास्ते माफ कर दीजिएगा। फिर बैठक खोली, ड्राइंग रूम जिसको बोलते हैं, सैयदा उस्मान अब्दुर्रहमान बिन औफ, ये बड़े बड़े दौलतमंद साहबी हैं, जो फरमाते मैं बैठक में बैठ गया तो मेरे लिए दूध में शहद मिला के लाए और साथ में हलवा लाए। कहते मैं सोचने लगा कि ये घर पे तो डांट रहे थे कि दो दो चीजें मीठी ना पियो, मेरे लिए तीन तीन भेज दी हैं। अच्छा कहते जब खा पी लिया, अब मैं सोच रहा कि इनको जरूरत बताऊं, पर मैं अच्छा कैसे आना हुआ, कहने लगे जी मैं मुल्क शाम से आया हूं, कुछ कर्जा हो गया था और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुलाम हूं। सैयदना उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया बस बस इतनी गुफ्तगू काफ़ी है, अपने सेक्रेटरी को बुलाया, फरमाया वो जो ऊँट हमने तैयार करवाया मंगवाओ, इसको बाहर ले गए। ऊँट आया एक नौजवान, फरमाया देखो इस पर मैंने 20 जोड़ी कपड़े रखवाए हैं, तुम्हारे लिए, तुम्हारे घर वालों के लिए, तुम्हारे बीवी बच्चों के लिए, और यहाँ से मुल्क शाम तक के लिए इसमें खुश्क गोश्त खाना, इंजीरें और तमाम तरह की जो काजू बादाम है वो डलवा दिए इसमें। और फरमाया वो जो थैली लटक रही है ना उसमें 5000 दिनार रखवा दिए, मांगने आया 3000, कर्जा 3000 का है, फरमाया उसमें 5000 दिनार रखवा दिए। फरमाया अब चुप जा, निकल जा, अब तू बस अपने घर पहुंच। वो देहाती था, यहाँ भी जैसे यूपी के जो लोग हैं सवाल बहुत करते हैं ना, जरा सी बात जी मुफ्ती साहब यू कहाँ से लाया कपड़ा, महंगा तो नहीं है, कईयों के पेट में ही दर्द हो जाएगा, अजी हजरत ये कहां से गाड़ी ले आए आप। तो वो भी देहाती था, बद्दू था, क्या लगा अजी हजरत वो बातें तो ठीक है, आपने इतना कुछ दे दिया, ये जो ऊंट है अब मैं ले जाऊं फिर वापस कौन देने आएगा। फरमाया वापस लेने के लिए दिया ही नहीं है। फरमाते हैं रावी लिखते हैं कि इतना सामान मिल गया, ऊंट मिल गया, फिर भी उसके पेट में दर्द हो रहा है। कहता जी हजरत एक बात पूछनी थी। अब सैयदना उस्मान जैसा सहाबी रसूल, एक तो बड़ा आदमी, दौलतमंद आदमी और मुसलमानों का इतना बड़ा अमीर है, हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अबू बकर सिद्दीक के भी एडवाइजर थे, किसके, हुकूमत के एडवाइजर थे कानूनी तौर पे, और सैयदना उमर फारूक के भी एडवाइजर थे। जिस दिन खुद खलीफा बने ना, जब एक जगह बगावत हुई तो एक फिर बद्दू ने आगे कहा जी हजरत आपके टाइम में तो बगावत हो गई, फरमाया अबू बकर का उमर का मशीर मैं था और मेरे मशीर तुम हो। तो जब उस बद्दू ने कहा जी एक बात पूछनी थी, फरमाया अच्छा भाई पूछ ले, क्या पूछना। कहता जी जब मैं आया वो आप अंदर बच्चे को डांट रहे थे कि दूध में शहद मिला के ना पियो, दोनों चीजें मीठी हैं, फजूल खर्ची हो जाएगी। सैयदना उस्मान की आंखों में आंसू आ गए, फरमाया सुन तू रसूलुल्लाह का गुलाम है, उस्मान के पास जो दौलत है ना ये उस्मान के औलाद की अय्याशी के लिए नहीं है, ये हमारे लिए उड़ाने के लिए नहीं है, ये उस्मान को दौलत अल्लाह ने इसलिए दी है कि अल्लाह का जब कोई बंदा आ जाए वो खाली ना जाए, हमारी फजूल खर्ची करने के लिए ये दौलत नहीं है। फिर जब ऊंट पे बैठने लगा फिर आया, कहने लगा जी हजरत वो शुक्रिया अदा, फरमाया शुक्रिया अदा करना होगा तो अबू बकर का करना।
फिर आया गया जी हजरत, उन्होंने कहा ज्यादा बातें नहीं किया करते, बस अब पतली गली से निकल जाए, इतने सवाल ना किया करो। तो ये किस्सा आपको मैंने इसलिए सुनाया, मेरे दादा हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद अहमद रहमानी लुधियानवी रहमतुल्लाह अलैह ने एक बात मुझे बचपन में सिखाई, जिस तरह आजकल बच्चे सवाल कर देते, मैंने बचपन में सवाल किया था एक